اور حاضر میں میرے پیر کے جیسا نہ ہوا، ایسا پابند شریعت کوئی پیدا نہ ہوا، دور و نزدیک سے ایک داغ نظر آتا ہے، وہ تو ایک چاند ہوا آپ کا چہرہ نہ ہوا، منہ کے بل ایسا گرا گئے کہ گئے اٹھنا مشکل، لاکھ پیچھا کیا لیکن تیرا پیچھا نہ ہوا، لوگ دیدار کو کھچ کھچ کے چلے آتے ہیں، لاکھ چہرے ہوئے ایسا کوئی چہرہ نہ ہوا، اختر قادری رضوی کی چمکتی سی شکل، شکل وہ شکل کے اس شکل کا تو جانا ہوا، میرا مرشد سونا، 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 اور حاضر میں میرے پیر کے جیسا نہ ہوا، ایسا پابند شریعت کوئی پیدا نہ ہوا، دور و نزدیک سے ایک داغ نظر آتا ہے، وہ تو ایک چاند ہوا آپ کا چہرہ۔